बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू SA टीचिंग जोन। आज की हमारी ये वीडियो 11th क्लास की उर्दू की है। बुक का नाम है गुलिस्तान अदब। तो आज हम कर रहे हैं लेसन नंबर 19 यानी सबक नंबर 19 है। लाइन से अगर हम चल रहे तो ये सबक नंबर 19 आ रहा है और मिर्ज़ा असदुल्ला खां गालिब की गज़ल नंबर 2 है। तो एक पहली गज़ल जो मैंने इससे पहले बना दी है तो वो आप लोग मेरी वीडियो देख लेंगे। तो हम गज़ल नंबर 2 पे चलेंगे। तो इससे पहले वाली जो गज़ल बनाई उसमें मैंने मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब का तारुफ भी बता दिया है। तो यहाँ पर मैं एक एक शेर पढ़कर आप लोगों को इसको एक्सप्लेन कर दूँगी यानी तशरीह कर दूँगी। तो इस सया को सबाक के हवाले से आप इस तरह लिख सकते हैं कि ये शेर हमारी दरसी किताब गुलिस्तानी अदब की गज़ल से लिए गए हैं, जिसके शायर जो है मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब है। तो इसके बाद अपना जो भी तशरीह लिखना शुरू करेंगे। तो पहला मैं शेर पढ़ रही हूँ, फिर उसके बाद हम तशरीह करेंगे। देखिए, फिर मुझे दीदा तर याद आया, दिल जिगर तिश्ने फरियाद आया। तो इस शेर में कलीदी अल्फाज दीदा तर है, जिन पर पूरे शहर का इन्हिसार यानी पूरा शहर जो उसी पर मुनसर करता है। दीदा तर के एक मानी आंसू भरी आँखें और दूसरे मुरादी माने हैं आंसू भरी आँखें और दूसरे मुरादी माने हैं। बाज़ लोग दीदा तर से महबूब की चश्म तर मुराद लेते हैं। इस एतबार से शेर के मतलब दो हुए। पहला मतलब ये है कि गालिब कहते हैं, मुझे एक बार फिर अपनी अश्क आलूद आँखें याद आईं, जब महबूब की जुदाई और इसके जुल्म सितम पर आंसू बहाए थे। इसकी याद के साथ दिल जिगर ने भी फरियाद करनी शुरू की कि इस रोने से हमारी तसल्ली नहीं होती। हमारी आरज़ू है कि खूब दिल खोल कर रोया जाए। मुरादी मानी के एतबार से इस शेर का मतलब ये होगा कि महबूब की आँखों की याद ने एक बार फिर दिल और जिगर को रोने पर मजबूर कर दिया कि हम तिश्ना फरियाद हैं, रोने ही से हमारी प्यास बुझेगी। यानी जब खूब रोने से जो है दिल का बोझ हल्का होगा। तो इस तरह आप लिख सकते हैं। अब सेकंड जो है शेर है, दम लिया था न क़यामत ने हुनूस, फिर तेरा वक्त सफ़र याद आया। तो इस वाले शेर में गालिब कहते हैं कि महबूब का हमारे पास से जाना किसी क़यामत से कम न था। इसके जाने के बाद अभी दिल को करार नहीं आया था कि फिर महबूब का वक्त सफ़र यानी रुखसत होना याद आ गया और फिर दिल जो है पहले से कहीं ज़्यादा बेचैन हो गया। अब अगला शेर है, आह वजूरत फरियाद कहाँ, दिल से तंग आके जिगर याद आया। तो इस वाले शेर में गालिब कहते हैं कि महबूब की बेतनाई से पहले जिस तरह फरियाद दिल करता था, अब इसमें उतनी जुर्रत पहले की जैसी नहीं रही। यानी महबूब से फरियाद करने का हौसला नहीं है। दिल की इस कम हिम्मती को देखकर जिगर याद आया कि अब वो नहीं रहा जो फरियाद करता। मतलब ये है कि दिल और जिगर महबूब ने फरियाद करते करते इस कदर कमज़ोर हो गए कि इसमें उनकी फरियाद की जुर्रत ही बाकी नहीं, उसमें हिम्मत ही बाकी नहीं है। देखिए अगला शेर है, कोई वीरानी सी वीरानी है, दश्त को देख के घर याद आया। दश्त को देख के घर याद आया। गालिब कहते हैं कि महबूब की याद में तड़पते तड़पते जुनून तारी हो गया, यानी दीवानगी आ गई। और जिस पर जुनून तारी होता है वो फिर घर में नहीं रह पाता, जंगल की राह लेता है। मगर जंगल की वीरानी देखकर उसे अपना घर याद आया। वहाँ भी कम वीरानी नहीं है, यानी घर और जंगल की वीरानी में कोई फ़र्क नहीं। अब अगला शेर है, मैंने जुनून पे लड़कपन में असद संग उठाया था कि सर याद आया। तो हमने उनकी तारुफ में पढ़ा था ना कि मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब ने पहले जो है अपना तखल्लुस असद अख्तियार किया था, बाद में उन्होंने अपना तखल्लुस गालिब रखा था। तो ये जो है गज़ल का जो है आखिरी शेर है। उस शेर में शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो है शायर कह रहे हैं कि अगर हमें कोई दीवाना पागल सड़क पर नज़र आए तो बाज़ जो शरीर और बदतमीज़ बच्चे उसे सताते हैं और पागल पागल कहकर उसको पुकारते हैं और पत्थर वगैरह मारते हैं ना। तो अब ऐसे पागल कम ही नज़र आते हैं, लेकिन पहले जो अक्सर व बेशतर सड़कों पर फिरते थे। गालिब के जहन में कुछ ऐसी ही बात थी। वो कहते हैं कि मैंने मजनू यानी पागल शख्स को देखकर पत्थर उठाया कि इसे मारूं,
پھر اسی وقت خیال آ گیا کہ اگر میں بڑا ہو کر بھی میں بھی ایسا ہی پاگل ہوا تو لوگ مجھے پتھر ماریں گے۔ یہ خیال آتے ہی انہوں نے جو ہے اپنا پتھر نہیں مارا۔ تو یہیں پر ہماری غزل ہو گئی مکمل پوری۔ اب اس کے بعد دیکھیے آگے ہماری مشق ہو رہی ہے شروع۔ تو یہاں پر مشق میں پہلا جو ہے لفظ و معنی یعنی الفاظ اور معنی ہے۔ لفظ و معنی، پہلا لفظ ہے دیدہ تر، روتی ہوئی آنکھ۔ تشنہ فریاد، فریاد کا بہت زیادہ پیاسا، تشنہ کا مطلب پیاس ہوتی ہے نا، تو فریاد کا شدید خواہش مند یعنی فریاد کرنے کے لیے بہت پیاسا ہونا۔ اب اس کے بعد ہم یہ والا ہمارا پیج ہو گیا مکمل، تو نیکسٹ پیج پر ہم چلیں گے۔ تو دیکھیے اگلے پیج پر لفظ ہے ہنوز یعنی ابھی تک، اب تک، ابھی، وقت سفر، سفر کا وقت، مراد جدائی۔ تو اس غزل سے متعلق جو ہے غور کرنے کی بات ہے کہ مطلب کہ دوسرے مصرعے میں جگر تشنہ فریاد کی ترکیب میں جگر تشنہ، تشنگی کے اظہار کا کلمہ مبالغہ ہے، چنانچہ جگر تشنہ فریاد کے معنی ہوئے فریاد کے لیے بے انتہا پیاسا جگر، ہے نا۔ شاعر نے دیدہ تر کی رعایت سے فریاد کی تشنگی کا جگر کہا ہے۔ تو مغالبہ اس کو کہتے ہیں اس کلام کو جس میں بڑھا چڑھا کر اس کو پیش کیا جاتا ہے نا۔ تو یہاں پر انہوں نے بولا ہے نا جگر تشنہ فریاد یعنی میرا جگر جو ہے فریاد کے لیے پیاسا ہو گیا، تو بہت زیادہ مغالبہ، تو جگر تو پیاسا نہیں ہوتا نا، تو یہ مبالغہ بڑھا چڑھا کر بیان کرنے کو مبالغہ کہتے ہیں۔ اب سوالات ہمارے شروع ہیں، 3 سوالات ہیں، اس کے بعد عملی کام ہے، تو تینوں کے ہم جوابات دیکھ لیں گے۔ تو پہلا سوال ہے غزل کے مطلع کا مفہوم اپنے الفاظ میں بیان کیجیے۔ تو مطلع غزل کے پہلے شعر کو کہتے ہیں جس کے دونوں مصرعے جو ہیں ہم قافیہ ہوتے ہیں۔ تو ہم ان کے تینوں کے جوابات دیکھ لیتے ہیں ہم۔ تو دیکھیے اس غزل کے مطلع کا مفہوم جو ہے یہ ہے، اس شعر میں دیدہ تر کے ایک معنی ہے آنسو بھری آنکھیں اور دوسرے مرادی معنی ہے یعنی بعض لوگ دیدہ تر محبوب، دیدہ تر سے محبوب کی چشم تر مراد لیتے ہیں یعنی محبوب کی بھیگی ہوئی آنکھیں۔ اس اعتبار سے شعر کے مطلب 2 ہوئے۔ پہلا یہ کہ غالب کہتے ہیں کہ مجھے ایک بار پھر اپنی اشک آلود آنکھیں یاد آئیں جب محبوب کی جدائی اور اس کے ظلم و ستم پر آنسو بہائے تھے۔ اس یاد کے ساتھ دل جگر نے بھی فریاد کرنی شروع کی کہ خوب کھل کر رویا جائے۔ مرادی معنی ہے کہ محبوب کی آنکھوں کی یاد نے ایک بار پھر دل و جگر کو رونے پر مجبور کر دیا کہ ہم تشنہ فریاد ہیں، رونے ہی سے ہماری پیاس بجھے گی یعنی خوب رونے پر دل کا بوجھ جو ہے ہلکا ہوگا۔ اب اگلا سوال ہے شاعر کو دشت دیکھ کر گھر کیوں یاد آیا؟ دشت کا مطلب ہوتا ہے جنگل، تو جنگل دیکھ کر گھر کیوں یاد آیا؟ شاعر جب دشت میں پہنچا تو اسے ویرانی ہی ویرانی نظر آئی، تب اسے اپنے گھر کا خیال آیا کہ وہاں بھی کچھ کم ویرانی نہیں ہے، دشت اور گھر ایک جیسے ہیں۔ تو دشت کے معنی جنگل کے ہیں۔ اب سوال نمبر 3 ہے دوسرے شعر میں وقت سفر یاد آیا کہہ کر کس بات کی طرف اشارہ کیا ہے؟ محبوب کا عاشق کے پاس سے جانا ہی وقت سفر ہے۔ محبوب کے چلے جانے سے عاشق بے چین ہو گیا کہ ابھی تو محبوب آیا تھا اور ہم چاہتے تھے کہ وہ ہمارے ساتھ رہے، لیکن محبوب نے آتے ہی جانے کا اظہار کر دیا۔ اس طرح اس نے ایک بار پھر عاشق کو تڑپا دیا۔ تو اب ہم عملی کام ہمارا ہے، اس شعر سے غزل کے ایسے الفاظ کی فہرست بنائی ہے جہاں شاعر نے اضافت کا استعمال کیا۔ تو اضافت بھی آپ لوگ میرے گرامر کی پلے لسٹ میں دیکھ لیں گے، اضافت کی میں نے جو ہے تعریف بھی بتا دی اس میں، تو آپ دیکھ لیجئے گا۔ اضافت جب 2 لفظوں کو ہم جوڑتے ہیں تو پہلے لفظ کے آخر میں جو ہے زیر لگاتے ہیں یا حمزہ لگاتے ہیں یا یہ وغیرہ کا استعمال کیا جاتا ہے نا۔ تو یہاں پر دیکھیے جواب دیدہ تر، تو یہاں پر حمزہ لگایا۔ تشنہ فریاد، وقت سفر، جرأت فریاد، ایسے الفاظ ہیں جن میں شاعر نے اضافت کا استعمال کیا ہے۔ یہاں پر حمزہ کا استعمال ہے نا، دیدہ تر، تشنہ فریاد، تو دیکھ لیجئے گا آپ لوگ اچھی طرح سے لکھ لیں گے۔ اور بھی الفاظ آپ لوگ اضافت کے دیکھیے گا، غزل میں تو یہ الفاظ ہیں۔ تو دیکھیے ہم نے عملی کام یہ اضافت والا بھی کر لیا۔ اس کے بعد اگلا جو ہے عملی کام میں یہ دیکھیے اس غزل کو یاد کیجیے۔ تو آپ کو یہ والی غزل یاد کرنی ہے اچھی طرح سے، تو ہماری جو غزل مکمل ہو گئی، سارے کویشچن آنسر عملی کام وغیرہ مکمل ہو چکا ہے۔ تو میں اپنی
ویڈیو بھی یہیں پر کمپلیٹ کرتی ہوں۔ امید ہے کہ جو کچھ میں نے آپ لوگوں کو ایکسپلین کیا اچھی طرح سے آپ لوگوں کو میری غزل سمجھ میں آ گئی ہوگی، میرے سمجھانے کا انداز بھی آپ لوگوں کو اچھا لگ رہا ہوگا۔ اچھا لگ رہا ہے تو میری ویڈیو کو آپ لوگ لائک کریے، شیئر کیجیے زیادہ سے زیادہ، تاکہ جو بھی آپ کے ضرورت مند دوست وغیرہ ان کی ضرورت پوری ہو سکے۔ اور میرے چینل کو سبسکرائب کر کے آپ لوگ میری ہمت بھی بڑھائیے، میری ہیلپ بھی کیجیے۔ ہماری اگلی ملاقات انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی، تب تک کے لیے آپ لوگ اپنا خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔